علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اتحاد نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے سوشل جسٹس اینڈ ویلفیئر ایسوسیشن کی جانب سے آج ڈی سی آفس میں ایک ریمرنم پیش کیا گیا ان کا مطالبہ ہے کہ رام سینا کی جانب سے جو ہر سال ہندو دھرم جن سبھا جو ان کا ایک نعرہ ہندو دھرم جاگرتی سبھا پچھلے سال 2015 میں بھی انہوں نے کیا تھا 2016 میں بھی کیا تھا اور فساد رونما ہوئے تھے لونڈا خاناپور کی طرف اور جو ان کا صدر ہے رام سینا کا پنڈت اوگلے اسے گرفتار بھی کیا گیا تھا فساد کی شکل پھر سے بنانے کی رام سینا کی یہ سازش ہے ایسا سوشل جسٹس ویلفیئر ایسوسیشن کا مطالبہ ہے یہاں پر ان کے ممبران ہیں ہم ان سے پوچھنا چاہتے ہیں آخر ان کا کیا مطالبہ ہے اور یہ ڈی سی آفس کے سامنے انہوں نے جو دیا ہے اس کی وجہ کیا ہے اس کی وجہ جو ہے ہندو دھرم جاگرتی سبھا جو ایسا ہے اسلام اگینسٹ اسلام بولا جاتا ہے اور اگینسٹ مسلم کاسٹ کے بارے میں بولا جاتا ہے اس کی وجہ سے 2015 میں جو ہے کمیونل وائلنس ہوا تھا اور ہمارا ڈی سی سے نویدن ہے پیس مینٹین خراب نہ ہو اور کمیونل وائلنس نہ ہو اور یہ سبھا جو ہے نہیں ہونا چاہیے رد ہونا چاہیے اور ہوتی بھی ہے تو اس کے خلاف جو ہے ڈپارٹمنٹ جو ہے ان کے اس کے اوپر کڑی نگرانی رکھے تاکہ مسلم سماج کے بارے میں نہ بولا جائے اور اسلام کے بارے میں نہ بولا جائے اسی وجہ سے ہم جو ہے آر ڈی سی کو انڈیویژن دینے کے لیے سوشل جسٹس ویلفیئر ایسوسیشن کے ممبران نے انہوں نے اپنا مطالبہ رکھا ہے حکومت انتظامیہ ان پر کیا ایکشن لیتی ہے یہ دیکھا جاتا ہے کہ رام سینا جیسی فرقہ پرست تنظیمیں آئے دن کچھ نہ کچھ شہر میں کرتی رہتی ہیں دیکھنا یہ ہے کہ حکومت پولیس انتظامیہ ان پر کتنا سخت کارروائی کرتی ہے ان کے اس اجلاس کو روکنے کی کوشش کس حد تک کرتی ہے اور اس شہر میں امن شانتی بحال کرنے کی کتنی کوشش کرتی ہے اتحاد نیوز دیکھنے کے لیے آپ کا شکریہ اللہ حافظ لیکن وہاں بھی ایک بھید آپ یہاں والے ہیں کیا وہ کھانا تو ٹھیک ہے ملپرما گھٹنا Yeah, sir, the DSC got assigned, sir, successfully. I pray, we will tell them. Huh? Okay, thank you. Thank you.